بسم الله الرحمن الرحيم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفض من حولك صدق الله العظيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاه وسلام صلات و السلام علیک یا رسول اللہ اور صدق والا آلک و اصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ صلات و السلام علیک یا رحمت للعالمین والا آلک و اصحابک یا حبیب اللہ حمد و ثنا کے بعد عزت و تکریم کے لائق اسٹیج کی زینت میری جماعت کے مقتدر علماء و مشائخ معزز و محتشم حاضرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ چند باتیں آپ کے گوش گزار کر کے گفتگو سمیٹ لوں گا دعا ہے اللہ حق بیان کرنے کی توفیق عطا فرمائے قابل عمل باتوں پر ہم سب کو عمل کر کے زندگی کی راہوں کو درست کرنے کی توفیق عطا فرمائے ارشاد باری تعالیٰ ہے محبوب اگر آپ کا دل سخت اور مزاج تند ہوتا تو یہ لوگ آپ کے گرد کبھی بھی نہ بیٹھتے جب غزوہ خیبر ہوا تو کچھ لوگ پلٹ گئے دوبارہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ درگزر سے کام لیا حاضرین مجلس دین محبت سے پھیلا ہے دین حسن اخلاق سے پھیلا ہے ایک ہندو شاعر کہتا ہے یہ لڑتے قبائل کو کس نے بتایا محبت نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے کائنات کی چمک کائنات کی رونق یہ سب محبت کے دم قدم سے ہے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں تم میں اچھا وہ ہے جس کا اخلاق اچھا ہے اور وہ اچھا نہیں ہے جس کا اخلاق اچھا نہیں ہے بارگاہ رسالت معاف صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک خاتون کا تذکرہ کیا گیا کہ بندہ نواز صوم و صلات کی پابند ہے پہلے ٹھیک تھا لیکن اس کے رویوں سے اس کا ہمسایہ اذیت میں ہے تو فرمایا وہ عورت جہنمی ہے آقا فرماتے ہیں گھر خریدنے سے پہلے ہمسایہ اور سفر کرنے سے پہلے ہم سفر دیکھ لیا کرو ہمسایہ اچھا نہ ہو تو زندگی عذاب ہو جاتی ہے اور یہ آپ ان لوگوں سے پوچھ کے دیکھ لیں جو اس عذاب میں مبتلا ہیں ہمسایہ صرف اتنا کہہ دینا کہ یہ جو گانے تیرے گل میں چل رہے ہیں تھوڑی سی آواز ہلکی کر لو تو بگڑ جائے گا میرے گھر میں گانے چل رہے ہیں تمہیں کیا تکلیف ہے اور پھر وہ ضد میں آ کے اباش لڑکوں کو اپنے مکان کی چھت پہ لے کے چڑھے گا اور اس غریب کی بیٹیوں کو چھیڑے گا آوازیں کسے گا کبھی اس کے دروازے کے سامنے گندگی پھینک جائے گا کبھی روڑے اٹکائے گا تو اس لیے فرمایا گھر خریدنے سے پہلے ہمسایہ اور سفر کرنے سے پہلے ہم سفر دیکھ لیا کرو ہمسایہ بھائی دیوار کا ہے یا سرحد کا ہمسایہ اچھا نہیں تو زندگی عذاب ہے اور اگر اچھا ہمسایہ میسر آ جائے تو یہ بہت بڑی دولت ہے ابو حمزہ ایک بہت بڑے محدث گزرے ہیں ان کے بارے میں مشہور تھا لوگ کہتے تھے یہ نشہ بیچتے ہیں وہ کوئی منشیات کا کام نہیں کرتے تھے بلکہ جب وہ حدیث رسول بیان کرتے تو لوگوں پہ نشہ طاری ہو جاتا تھا ابو حمزہ کا ہمسایہ اس کو بآمر مجبوری مکان فروخت کرنا پڑ گیا اور اس نے باہر لکھ کے لگا دیا جس طرح ہم لکھ دیتے ہیں مکان برائے فروخت اور آگے خریدار آتے ہیں تو بحث ہوتی ہے
لیکن اس نے تو رولا مکا دیا نا, اس نے باہر لکھ دیا کہ 2000 درہم میرے مکان کی قیمت ہے اور 2000 درہم ابو حمزہ کی ہمسائیگی کا لوں گا. تو لوگوں کی ایک لمبی لائن لگ گئی تھی 4000 دینار دینے کے لیے, اور جب ابو حمزہ کو پتہ چلا کہ میرا ہمسایہ میرا گوانڈی مکان فروخت کر کے یہاں سے جا رہا ہے, تو آپ نے خادم کو 4000 دینار دیے, فرمایا جلدی جاؤ اور یہ میرے ہمسائے کو دے آؤ, اور اسے کہنا کہ یہ تو ویسے ہی رکھ لے لیکن مجھے چھوڑ کے نہ جانا. کتنی بڑی دولت ہے. اور اگر برا ہمسایہ مر جائے تو لوگ دیگے جڑاتے, شکر ہے فتنہ زمین میں چلا گیا ہے. تو اچھا ہمسایہ بہت بڑی دولت ہے. لیکن اس عورت کا تذکرہ جس کے پاس نمازیں بھی ہیں روزے بھی ہیں لیکن زبان کے فتنوں سے اس کا ہمسایہ اذیت ہے, زبان زہر اگلتی ہے, تو آقا فرماتے ہیں وہ عورت جہنمی ہے. اسی طرح ایک اور عورت کا تذکرہ ہوا, معمول کی نمازیں معمول کے روزے لیکن اس کے رویے سے اس کا ہمسایہ خوش ہے, تو آقا فرماتے ہیں وہ عورت جنتی ہے. جنت کا معیار کیا ہے بھائی؟ اچھے اخلاق میٹھے بول ہیں. امام منذری الترغیب و ترہیب میں ایک روایت لائے ہیں, 6ویں صدی کے محدث ہیں, حدیث کی معتبر کتاب ہے. بارگاہ رسالت معاب صلی اللہ علیہ وسلم میں ایک شخص حاضر ہوا جس کا نامی اسم گرامی جابر بن سلیم رضی اللہ تعالی عنہ ہے. حضور سے پہلی ملاقات تھی اور اللہ نے اپنے محبوب کو یہ کمال بخشا تھا کہ آپ پہلی ہی ملاقات میں اپنا بنا لیتے تھے, ان کے بول بہاروں جیسے اور اصحاب ستاروں جیسے, مٹھیاں مٹھیاں بولیاں مدنی ڈول دیاں, کنہ دے وچ رہن دیاں مشری گول دیاں, لب کے لے آواں کتھوں سونا تیرے نال دا, میٹھی میٹھی باتیں سنی ایمان نصیب ہوا. جانے لگے تو عرض کرتے ہیں آقا میرے دامن میں کچھ حکمت کے موتی ڈال دیجئے. دوستو جو شخص ابھی ایمان لایا ہے اس کو میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی نصیحت یہ فرمائی, لا تسبن احدا, فرمایا جابر کسی کو گالی نہ دینا, اس کو اخلاق سکھائے. اور آپ فرماتے پھر میں نے ساری زندگی کسی جانور کو بھی گالی نہیں دی. ناراض نہیں ہونا دوستو, ہمارے بچے بولنا سیکھتے ہیں تو گالیاں سیکھتے ہیں. بچپن کی گالی نے ہنس دیا, رات کو افراد خانہ جمع ہوئے تو اس کو باقاعدہ چھیڑا جاتا ہے کہ وہ گالی جو صبح مجھے دی ہے سب کو سنائے. اگر وہ گالی نہ دے تو اس سے تقاضا کیا جاتا ہے جو صبح گالی مجھے دی تھی وہ دادا ابو کو سناؤ, وہ اپنے پاپا کو سناؤ. بھائی یہ کچھ سنانے والی چیز ہے؟ یہ تو اپنے رویوں پہ غور کرنا چاہیے تھا کہ ہماری غفلت ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے اس بچے نے گالی لی ہے. تقاضا تھا کہ اپنی زندگی سے گالی کو نکال دیتے لیکن ہم نے اس کی حوصلہ افزائی کی, ہم نے گالی پہ ہنس لیا, تو پھر نتیجہ کیا ہوا صاحب؟ وہی بچہ جب بڑا ہو کر گالی دیتا ہے تو ہم کہتے ہیں ہماری بہو نے اس کو تعویذ ڈال دیے. یار اس بیچاری کا کیا قصور ہے؟ ایک مہینہ ہوا ہے آپ کے گھر میں آئی ہے, 25 سال آپ کے زیر تربیت رہا ہے, گالی کا ماحول آپ نے فراہم کیا ہے, اس میں آنے والی کا کیا قصور ہے؟ بچے تو کورا کاغذ ہوتے ہیں, جو بھی تحریر لکھیں گے وہ ان منٹ ہے. آپ نے گالی لکھی تو اس نے گالی دی. آؤ میں آپ کو ایک ماں کی کہانی سناتا ہوں. نیپولین نے کہا تھا اچھی مائیں دو اچھی قوم دوں گا, بہت بڑی بات سنانے لگا ہوں. بچے کو والدہ مدرسے میں بھیجتی ہے کہ جاؤ بیٹا مدرسے میں پڑھ کے آؤ. استاد کہتا ہے بیٹا پڑھو الحمدللہ رب العالمین, ازبر تھا, سیقول السفہاء من الناس, ازبر تھا, تلک الرسل فضلنا بعضهم على بعض, 14 پارے سنائے. استاد بڑے متاثر ہوئے, فرمایا بیٹے جہاں سے 14 پڑھے بقیہ 16 بھی اسی مدرسے میں اسی استاد سے پڑھ لیتے, تیرے ہجی اچھے منزل خوب. تو بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ عرض کرتے ہیں استاد جی میں نے کسی مدرسے میں کسی استاد سے زانو تلمس طے نہیں کیے. تو فرمایا بیٹے یہ دولت پائی کہاں سے؟ تو عرض کرتے ہیں استاد جی میری والدہ 14 پاروں کی حافظہ تھی, میں نے ماں سے سن سن کے حفظ کر لیے. او بھائی ماں قرآن پڑھے تو بیٹا قاری قرآن بنتا ہے, ماں دودھ پلائے سونے محمد پہ درود پڑھے تو بیٹا دشت نینوا کو میدان کربلا بنا دیتا ہے. کردار تو نسلوں کو سوارتا ہے.
ہم نے جو سکھایا اس نے آگے وہی دیا. ٹیچر کلاس میں بچوں سے کہتا ہے بچے بڑے ہو کر کیا بنو گے, ایک کہتا ہے میں ڈاکٹر بنوں گا, کسی نے کہا میں انجینئر بنوں گا, تو ایک بچہ کہتا ہے میں بڑا ہو کر صحابی رسول بنوں گا. استاد نے کہا تیرے دل میں یہ شوق کیسے پیدا ہوا؟ تو وہ کہتا ہے میری والدہ روزانہ سونے سے پہلے مجھے ایک صحابی رسول کا واقعہ سنا کے سوتی ہے, تو میرے دل میں شوق پیدا ہوا ہے کہ میں بڑا ہو کر صحابی رسول بنوں گا. منصور علوی ایک بہت بڑا رائٹر گزرا ہے, وہ بھی اسی طرح کی بات سناتا ہے. وہ کہتا ہے کہ میں نے ایک بچے سے پوچھا کہ بڑے ہو کر کیا بنو گے, تو اس نے کہا میں بڑا ہو کر نور الدین زنگی بنوں گا. آپ جانتے ہو نور الدین زنگی کون ہے؟ اس شخصیت کا نام ہے جس کو میرے محبوب خواب میں تشریف لاتے ہیں اور فرمایا نور الدین دو چت قبرے کتے میری طرف بڑ رہے ہیں, اور آپ پھر وہاں سے آتے ہیں اور انہیں ان کو واصل نار مدینہ میں آ کے کرتے ہیں اور پھر مدینے کی گلیوں میں چیخیں مار مار کے روتے ہیں اور کیا کہتے ہیں کہ بندہ نواز یہ آپ کی کرم نوازی, کس بری کائنات میں میرا انتخاب کیا. تو کہا بیٹے تیرے دل میں یہ شوق کیسے پیدا ہوا کہ تو بڑا ہو کر نور الدین زنگی بنے گا؟ تو اس نے کہا کہ میری والدہ کہتی بیٹے اگر تو نور الدین زنگی بنے گا نا تو خواب میں رسول اللہ اپنی زیارت سے تمہیں مشرف فرمائیں گے. تو نسلیں سنورتی ہیں کردار سے. ہم نے گالی کا ماحول دیا تو اس نے گالی ہی دینی ہے, تو فرمایا کسی کو گالی نہ دینا. میرے نبی کا فرمان ہے مرغے کو گالی نہ دو. کیوں؟ فرمایا اس لیے کہ وہ تمہیں نماز کے لیے اٹھاتا ہے. یہاں رک کر کے ایک جملہ عرض کروں گا, فرمایا مرغے کو گالی نہ دو وہ تمہیں نماز کے لیے اٹھاتا ہے. اور آج لوگ علماء کو گالیاں دیتے ہیں جو لوگوں کو دین سکھاتے ہیں, جنہیں استنجا کرنے کا بھی پتہ نہیں نہ ہوتا جو منہ میں آتا وہ کہہ دیتا ہے. اور بھائی جس کو مصلے پہ کھڑا کرو نا اس کی عزت بھی کیا کرو. اور ہمارا حال کیا ہے کہ جمعہ رات کو ہمارے دیہاتوں میں وہ چندہ اکٹھا کرتے ہیں تو کچھ لوگ کاپی پین سے لے کے چھت پہ چڑھ جاتے ہیں, پیچھے نمازیں بھی پڑھتے ہیں, اڑھائی تین چار سو روپے اکٹھا ہوتا ہے اور پھر آگے پوچھنے کتنے ہوئے. جو اپنے امام پہ اتنا بھی اعتماد نہیں, چار پانچ سو روپے کا بھی فقہ کا مسئلہ اگر دل میں اتنی بات آ جائے نا کہ میرے کپڑے امام کے کپڑوں سے اچھے ہیں, نماز ہی نہیں ہوتی. جسے مصلے پہ کھڑا کرو اسے عزت بھی دو. فرمایا مرغے کو گالی نہ دو, فرمایا پسو کو بھی گالی نہ دو. آج وعدہ کرتے ہیں آج کے بعد گالی نہیں دیں گے. آج کسی کو کہا جائے نا یار گالی نہیں دینا چاہیے تو وہ کہتے ہیں جی زبان پک گئی ہے. وہ بھائی زبان کی تو فتنے ہیں, یہ تخت پہ بھی بٹھاتی ہے, زمانے کی خاک بھی چنواتی ہے. ہم تو اپنے بچپن میں ایک نعت پڑھتے تھے, دل یاد لئی بنایا ہے تعریف لئی زبان, اکھیاں بنائیاں سونے دے دیدار واسطے, زبان تا بود در دہاں جائے گیر, سنائے محمد بود دل پذیر. تو فرمایا کسی کو گالی نہ دینا, یہ پہلی نصیحت ہے. اور دوسری نصیحت میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمائی؟ جابر نیکی کو حقیر نہ جاننا. دیکھیں ہم روزانہ فیکٹری, کارخانہ, بازار, سکول, یونیورسٹی جاتے ہیں اور کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے راستے میں کوئی روڑا کوئی پتھر آ جاتا ہے اور ہم احتیاط سے گزر جاتے ہیں, لیکن یہ خیال شاید کہ ہمیں کبھی بھی نہیں گزرا کہ میرے بعد کوئی میرا مومن بھائی اس راستے سے گزرے گا تو کہیں بے خبری میں اس پتھر سے اس روڑے سے الجھ نہ جائے. تقاضا کیا تھا کہ اس پتھر کو اٹھا کے سائڈ پہ کر دیتے, لیکن ہم اس خیال سے گزر جاتے ہیں کہ بھلا اس کا اجر کیا ہوگا. رحمت حق بہانہ می جوید, اللہ کی رحمت تو بندے کو بخشنے کے بہانے ڈھونڈتی ہے. ایک بہت بڑے محدث دنیا سے چلے گئے, کسی کو خواب میں ملے, پوچھا سنائے حضرت قبر میں کیسے ہیں؟ کہا الحمدللہ قبر جنت کا باغ ہے. پوچھا کون سا عمل آپ کی بخشش کا سبب بنا؟ فرماتے ایک دفعہ حدیث لکھنے بیٹھا, سیاہی میں قلم ڈبویا, باہر نکالا, لکھنے لگا کہ اس پہ مکھی آ کے بیٹھ گئی. فرماتے اس خیال سے قلم کو روک لیا کہ یہ مخلوق خدا ہے, پیٹ کی پیاس بجھا لے میں پھر لکھ لوں گا. کہتے ہیں اللہ کو میری یہ ادا پسند آئی اور اللہ نے میری مغفرت فرما دی. بخاری کے لفظ ہیں, ایک عورت جنگل سے گزر رہی تھی, میرے آقا فرماتے وہ کردار کی بلی نہیں تھی, اس نے ایک پیاسے کتے کو دیکھا, دل میں رحم پیدا ہوا, موزہ اتارا, پانی بھرا, کتے کو پلایا, اللہ کی رحمت جوش میں آئی اور اللہ نے اس کی مغفرت فرما دی. اور بھائی جانور کو پانی پلانے والے جنت میں جا رہے ہیں. اگر آپ بھوکوں کو کھانا دو, برہنہ کو لباس دو,
پیاسے کو پانی دو، پیادہ کو سواری دو، جنت تو ملے گی، اللہ جنت میں آپ کے درجات بھی بلند فرمائے گا۔ تیسری نصیحت فرمائے جابر بن سلیم، جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو۔ لیکن ہم لوگ سٹیٹس کو باہر رکھتے ہیں، غریب کو تو ہم منہ نہیں نہ لگاتے۔ ہمارا کہنا ہے بھائی آپ اپنے ملازم سے اس طرح بات کیا کرو جس طرح اپنے بیٹے سے بات کرتے ہو۔ اور واصف علی واصف کہتے ہیں اپنے ماتحت کے ساتھ حسن سلوک یہ ہے کہ اسے اپنا ماتحت ہی نہ سمجھو۔ اور واصف علی واصف فرماتے بڑا آدمی وہ ہوتا ہے، ایک معیار تو ہم نے بنایا نا، جس کے پاس دولت زیادہ ہو، جس کے پاس زمینیں زیادہ ہوں، جس کی تجوریاں بھری ہوں، ہم نے اس کو بڑا کہا ہے۔ لیکن واصف علی واصف نے دو لفظوں میں بڑے آدمی کی تعریف کر کے حد کر دی۔ آپ فرماتے بڑا آدمی وہ ہوتا ہے کہ جس کی صحبت میں بیٹھنے والے لوگ خود کو چھوٹا نہ محسوس کریں۔ لیکن ہم کہتے اس کو اوقات میں رکھو۔ وہ ساگر صدیقی نے کہا تھا کہ کون کہتا ہے کہ ظلمات نے دم توڑ دیا ہے، ہم لوگ آج بھی اندھیروں میں کھڑے ہیں۔ اوقات کس کا نام رکھا ہے؟ ان پیسوں کا نام اوقات رکھا ہے؟ میاں صاحب فرمائے بے وقوفاں دے نوکر ویکھے دانش مند سے آنے، او معیار کچھ اور ہے بھائی۔ جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو۔ لیکن ہمارے رویے بڑے تلخ، ہماری فصلوں کو جو ہے وہ پانی دینے والے، جانوروں کو چارہ ڈالنے والے 70 سالہ بوڑھا ہے اور 10-12 سال کا بچہ گالی بھی دیتا ہے، برا بھلا بھی کہتا ہے، اور اس کی حوصلہ افزائی ہوتی ہے کہ تو نے کام کو سمجھنا شروع کر دیا، سیانہ ہو گئے، ذمہ دار ہو گئے۔ خاک سیانہ ہوا ہے جو بڑوں کا ادب ہی نہیں کر رہا، اس کے منہ پہ تھپڑ نہیں مارا جاتا کہ تیرے باپ کی عمر کا ہے؟ اگر برے کاموں پہ حوصلہ افزائی ہوگی نا تو کل کو وہ بڑا ہو کر آپ کے گال تک بھی ہاتھ آئے گا۔ میرے ایک دوست ہیں، وہ کوہاٹ سے ان کا تعلق، جھنڈ سے ان کا تعلق ہے، میں ان کی فیکٹری میں بیٹھا ہوا تھا، انہوں نے مجھے بات سنی کہ میرے بیٹے نے ملازم کے ساتھ باہر چونکی دار کے ساتھ بدتمیزی کی۔ وہ کہتے ہیں اسی وقت میں باہر آیا تو میں نے ان سے کہا کہ بابا جی اس نے آپ کے ساتھ بدتمیزی کی؟ انہوں نے کہا کوئی بات نہیں بچہ ہے۔ وہ فرماتے میں نے اسی وقت اس کے منہ پہ 2-3 تھپڑ مارے اور کہا ان سے معذرت کرو، بچپن کا سکھایا ہوا حیا کل کو بڑا ہو کر ہاتھ نہیں اٹھائے گا، ہاتھ باندھ کے باپ کے سامنے کھڑا ہوگا، حیا سے پلکیں جھکی ہوں گی۔ لیکن برے کاموں پہ حوصلہ افزائی کرو گے تو کل وہ ہاتھ آپ کی گال تک بھی آئے گا۔ تو جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو۔ ایک بہت بڑا مذہبی سکالر وہ دسترخوان پہ بیٹھ کے کھانا کھا رہا تھا، باہر ایک جاروب جھاڑو دے رہا ہے، انہوں نے ہاتھ کے اشارے سے کہا بیٹا کھانا کھا لو، اس نے نظر اٹھائی تو کانوں کا دھوکہ لگا، پھر کام میں مصروف ہو گیا کہ درجہ چہارم کے لوگوں کو کون منہ لگاتا ہے۔ انہوں نے پھر کہا بیٹا کھانا کھا لو، اس نے ادھر ادھر نظر اٹھائی، کوئی نظر نہ آیا، ششدر ہوا، کہتا ہے ذر مجھے کہہ رہے ہو؟ آپ فرما دیں ہاں بیٹے میں آپ کو کہہ رہا ہوں کھانا کھا لو۔ اچھا اس نے جھاڑو وہاں رکھا، اور ایسا نہیں ہوا کہ ہاتھ دھو کے دسترخوان پہ آیا ہو، بلکہ اس نے دوڑ لگا دی۔ تھوڑی دیر بعد واپس آیا، اس کے ساتھ اس کی بیوی، اس کے بچے تھے۔ وہ کہتا حضرت کھانا بعد میں کھائیں گے، ہم عیسائی ہیں، ہمیں محمد عربی کا غلام بنا دیجئے۔ اسلام پہ 3 گھنٹے کا لیکچر نہیں، اس پہ دلائل نہیں، صرف 2 میٹھے بول بولے، بیٹا کھانا کھا لو، رویے دین دے رہے ہیں۔ لیکن ہم اپنے رویوں پہ غور کر کے دیکھ لے کہاں کھڑے ہیں یار، اس کو منہ لگانا ہے تو اس کو منہ نہیں لگانا، اس کے پاس بیٹھنے سے عزت کم ہوگی، اس کے پاس بیٹھنے سے جو ہے وہ ہمارا سٹیٹس بنتا ہے۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم عیدگاہ کی طرف تشریف لے جا رہے ہیں، سرے را کھلا میدان آیا، بچے عید کی خوشیوں میں مسرور تھے، لیکن ایک جانب ایک بچہ جس کے تن پہ پیرہن پھٹا ہے، آنکھیں برس رہی ہیں۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم گزرے کے قدم رک گئے، فرمایا بیٹے کیوں رو رہے ہو؟ میرے حضرت فرماتے لو تدخل شوق کا تن، فرمان رسالت ہے، کانٹا بھی چبے ہم کو کب ان کو گوارا ہے۔ برستی آنکھیں دیکھی تو فرمایا بیٹے کیوں رو رہے ہو؟ شاید کہ حضور کو پہچان نہ سکا۔ عرض کرتا ہے کہ فلاں غزوے میں میرے والد حضور کے ساتھ تھے کہ شہید ہو گئے، میں یتیم ہو گیا، والدہ بیوہ ہو گئی، ماں نے دوسرا نکاح کر لیا، ستیلے باپ نے مال پہ قبضہ کیا اور مجھے دھکے دے کے گھر سے نکال دیا۔ آقا فرماتے بیٹے کیا تو اس بات پہ راضی نہیں کہ محمد تیرے باپ لگے، عائشہ تیری ماں لگے، فاطمہ تیری بہن لگے، علی تیرے چچا لگے اور حسن و حسین تیرے ویر لگے؟ وہ کہتا ہے اگر یہ رشتے میرے ہیں تو مجھے اور چاہیے کیا۔ حضور اس بچے کو لے کے گھر تشریف لائے،
اس کو کھانا دیا، اس کو لباس دیا، پھر انگلی تھامی اور عیدگاہ کی طرف تشریف لے آئے۔ سرے جب کھلا میدان آیا نا تو بچے پھٹی نگاہوں سے دیکھنے لگے۔ کسی نے کہا بھائی ابھی تو رو رہے تھے، اب فخر سے کہتا ہے میں بھوکا تھا مجھے کھانا ملا، میں ننگا تھا مجھے لباس ملا، میں یتیم تھا مجھے ابو جی محمد ملے، عائشہ ماں ملی، فاطمہ بہن ملی، علی چچا ملے اور حسن و حسین مجھے بھائی ملے۔ وہ کہتا ہے اب بھی میں رہوں، یہ اخلاق ہیں، یہ دین ہے۔ امام رازی ایک یتیم کا تذکرہ کرتے، جب اس کا والد دنیا سے چلا گیا تو والدہ کے تن پہ جو قمیض تھی وہ جگہ جگہ سے پھٹی ہوئی تھی۔ ماں سے کہتا ہے ماں اجازت دو چچا سے آپ کے لیے قمیض لے آؤں۔ ماں نے کہا بیٹے تو عرب کی روایت سے واقف نہیں، تیرا چچا تجھے قمیض نہیں دھکے دے گا۔ بچپنے کی معصومیت محبت میں تھوڑی سی الجھاؤ سی ہوئی، ماں نے رخصت دے دی۔ چچا کے دروازے پر آیا، اندر سے چچا نہیں چچا کے بیٹے آئی اور یہ ان سے باتیں کرنے لگا۔ اچھا اس نے کیا کہا ہوگا کہ چلو باہر کھیلنے، یا کل کا کوئی پروگرام بنانے آیا تھا؟ وہ کیا کسی مفکر نے کہا تھا کہ غریب کی جوانی جنگل کا پھول اور سردیوں کی چاندنی یوں ہی بیکار جاتی ہے؟ او بھائی غریب کو تو جوانی میں بال سوارنے کا بھی موقع نہیں ملتا، غریب بیچارہ تو عید والے دن بھی آلو چھولے لگا کے بیٹھا ہوتا ہے، پاپڑ بیچ رہا ہوتا ہے۔ یقیناً یہی کہا ہوگا کہ تمہاری چچی کے تن پہ قمیض جگہ جگہ سے پھٹی ہے اور سوالی بن کے آیا ہوں، ایک قمیض دے دو۔ ابھی باتیں ہو رہی تھی کہ چچا بھی آ گیا، اپنی دہلیز پہ اپنے بھتیجے کو دیکھا تو کیا بچھڑا بھائی یاد آ گیا، کیا آنکھیں پرنم ہوئیں، کیا دل میں کوئی گداز اترا، کیا شفقت کے بازو پھیلے؟ نہیں دوستو، اس نے عرب کی روایت کو نہیں توڑا، اس نے یتیم کو دھکا دیتے ہوئے کہا منحوس پلٹ جا، کہیں تیری نحوست کی وجہ سے میرے بچے یتیم نہ ہو جائیں۔ آپ کی نئے دل ٹوٹ گیا، آنکھوں سے آنسو بہ نکلے۔ آقا فرماتے جب یتیم روتا ہے تو اللہ کا عرش بھی کانپ اٹھتا ہے۔ وہ دکھتا ہوا دل لے کے واپس پلٹا، سرے راہ حضور کے غلام سے ملاقات ہوئی تو فرمائے بیٹے آپ کو کس نے رولایا؟ اس نے کہا مجھے عرب کی تلخ ہواؤں نے رولا دیا۔ کہا کیا ہوا؟ کہا یتیم ہوں اور چچا سے پھینٹی کھا کے آیا ہوں۔ تو صحابی رسول نے کہا بیٹے گھبرا نہیں، اس دنیا میں وہ آ گیا ہے جس نے دکھیوں کے دکھ بانٹنے ہیں، جو بے سہاروں کو سہارا دیتا ہے، وہ نبیوں میں رحمت لقب پانے والا، مرادیں غریبوں کی بھر لانے والا، وہ اپنے پراؤں کا غم کھانے والا، مصیبت میں غیروں کے کام آنے والا۔ کہا بیٹے میرے نبی حرم میں جلوہ فراز ہیں، جاؤ جو مانگو گے وہ عطا کریں گے۔ یہ بچہ گھر آیا، ماں نے کہا تجھے منع کیا تھا؟ میں نے کہا تھا عرب کا معاشرہ بڑا بے رحم ہے۔ کہا ماں تو نے سچ کہا، لیکن اس شہر مکہ میں بڑے اچھے لوگ بھی ہیں، میں نے ایک شخص کے بارے میں سنا ہے وہ جھڑکتا بھی نہیں، جو مانگو عطا کرتا ہے۔ ماں پوچھتی ہے وہ کون ہے؟ کہا زمانہ اس کو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے جانتا ہے۔ ماں چونک سی جاتی ہے، وہ کہتی نہیں جانے دو گی۔ کہا ماں کیوں نہیں جانے دو گی؟ کہا سنا ہے جو اس سے ملتا ہے وہ اپنی باتیں بھول جاتا ہے اور اس کے دین دھرم کو قبول کرتا ہے۔ اس نے کہا ماں میں نے قمیض لینی ہے، دے دیں گے؟ ٹھیک، نہیں تو لوٹ آؤں گا۔ یہ بچہ حضور کی خدمت میں حاضر ہوا۔ سائل آپ کے دروازوں پر بھی آتے ہیں، ہمارے دروازوں پر بھی آتے ہیں۔ مانگنے کے کچھ آداب ہوتے ہیں، ہمیں کیا کچھ نہیں کہا جاتا، سیٹ صاحب، شیخ صاحب، مولانا صاحب، بچوں کو دعائیں، کاروبار کے لیے دعائیں، پھر مٹھی آٹا یا دو آنے ملتے ہیں۔ اور یار اس بیٹے پہ کچھ تقاضے تھے، پہلے یتیمی کا داغ دکھاتا، پھر اپنوں کے رویے بتاتا، پھر سرے راہ ملنے والے آپ کے غلام کی کہانی چھیڑتا۔ میں نے آپ کے بارے میں سنا ہے بڑے رحیم ہو، بڑے کریم ہو، جو مانگو عطا کرتے ہو، اور پھر کہتا کہ مجھے دو آنے چاہیے، تعریف کر کے پھر کہتا کہ میں مجبور ہوں، میری ماں کے تن پہ قمیض پھٹی ہے تو مجھے وہ چاہیے۔ اس نے کوئی ایسی بات نہیں کی، بلکہ آگے کہتا جناب والا میں نے آپ کے دین کو قبول نہیں کرنا، میں آپ سے ایک قمیض لینے آیا ہوں، میری ماں کے تن پہ جو قمیض ہے وہ جگہ جگہ سے پھٹی ہوئی ہے۔ آقا ناراض نہیں ہوتے، قمیض کے بٹن کھولتے ہیں، اتارتے ہیں اور اس یتیم کو عطا فرما دیتے ہیں، اور پھر یوں بازو پھیلا کے فرمایا آجو بیٹے میں محمد کے سینے سے لگ جاؤں۔ بتائیے جو سینہ رسول اللہ کے سینے سے لگا ہوگا وہاں کفر ٹھہرا ہوگا؟ تو جس سے بھی ملو تو خندہ پیشانی سے ملو۔ جابر بن سلیم کہتے حضور نے تحقیق، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، نعرہ حیدر۔
ایک اور نصیحت فرمائی جابر بن سلیم، کسی کو شرمندہ نہ کرنا، اور ہم لوگ قدم قدم پہ کرتے ہیں یار، انسان کی فطرت میں ہے بھول جانا، بندہ مرنے سے پہلے رجوع لے آئے نا اللہ سے کہے یا اللہ گناہ نہیں کروں گا، یہ اس کا وعدہ ہے میں اس کے گناہ کو لوہے محفوظ سے مٹا دوں گا۔ گناہگار کے لیے دو امتحان ہوتے ہیں، ایک ماضی کی کچھ تلخیاں ہوتی ہیں، وہ کسی کو تبلیغ کر رہا ہو نا تو پرانے دوست مل جائیں تو اس کی تبلیغ کو غیر مؤثر کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں وہ شب بھول کے جب اکٹھے بیٹھ کے شراب پی تھی، وہ رات بھول کے جب کسی کی بیٹی کی عزت کو لوٹا تھا، وہ دکھی ہو کے مسجد میں آتا ہے کہ چلو وہاں نیکی کا ماحول ہوگا، میں جاؤں گا تو مجھے عزت ملے گی، کیونکہ مسجدوں کی حالتیں آپ لوگوں کے سامنے ہیں، وہ اس خیال سے مسجد میں آیا کہ وہاں شائستہ زبانیں ہوں گی، لیکن انتہائی معذرت سے صاحب اس کے قدم مسجد میں آئے تو ہم نے نمازی لوگوں کے رویے دیکھے ہیں، ہم نے کہا لو سو چوہے کھا کے بلی حج نو چلی، اور تینوں مسجد ارا کن نے وہایا، چور چوری چھوڑ دیتا ہے، ہیرا پھیری نہیں چھوڑتا، جوتے چرانے آئے ہو، وہ بھی بیچارہ کہتا ہے اب جاؤں تو کہاں جاؤں، نہ پائے ماندن نہ جائے رفتن، نہ پرانے دوست جینے دیتے نہ مسجد کے نمازی جینے دیتے، اور رب کا وعدہ ہے کیا توبہ کا در بند ہو گیا، کیا سورج مغرب سے طلوع ہو گیا ہے، وہ توبہ کا در کھلا ہوا ہے، جو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے یا اللہ نہیں کروں گا آج کے بعد گناہ، تو وہ اس کے گناہوں پر کرم کا قلم پھیر دیتا ہے۔ سری سکتی فرما دے، میں گزر رہا تھا تو میں نے سرے راہ ایک شرابی دیکھا، گندی نالی میں اس کا منہ ہے اور زبان سے اللہ اللہ کہہ رہا تھا، فرما دے میرے دل میں رحم پیدا ہوا، میں نے اس کا منہ دھویا اور اتنا کہہ کے گزر گیا، وہ بندہ خدا ناپاک منہ سے اس پاک ذات کا نام لے رہے ہو۔ فرما دے اگلے دن میں نماز تہجد کے لیے مسجد میں گیا، میری آنکھیں کیا دیکھتی ہیں، کل جو شراب کے نشے میں گندی نالی میں پڑا تھا آج وہ مجھ سے پہلے مصلے پہ کھڑا ہے۔ فرماتے میں حیران ہوا، میں نے کہا مالک یہ تو بہت تھا، ہاتف سے آواز آئی سری سکتی تو نے ہماری خاطر اس کا منہ دھویا، ہم نے تیری خاطر اس کا دل دھو دیا۔ اچھا وہ معاف کرتا تو آپ کیوں نہیں کرتے بھائی؟ علامہ سیدی شارح مسلم مفسر قرآن ایک بوڑھے کا تذکرہ کرتے ہیں، وہ ہر سال حج کے لیے جاتا تھا، ایک دفعہ کسی نوجوان کو ساتھ جانے کا اتفاق ہوا، اللہ کے گھر میں پہنچے بوڑھے نے لبیک کہا تو ہاتف سے آواز آئی لا لبیک، کہ بوڑھے تیرا کوئی حج نہیں۔ وہ جوان جو ساتھ تھا وہ چونک سا گیا، اس نے کہا بابا جی آواز نہیں سنی؟ تو اس بوڑھے نے کہا یہ آواز میں 70 سال سے سن رہا ہوں۔ وہ جوان کہتا ہے پھر بھی آتے ہو؟ اب کلیجہ پھٹنے لگا، رو کے کہا بتا اس در کے علاوہ کوئی در ہے؟ کوئی در ہے جہاں جا کے دامن پھیلاؤں؟ بس اتنا کہنا تھا کہ رحمت خدا بندی جوش میں آئی، ہاتف سے آواز آئی کہ جا بوڑھے ہم نے تیرے 70 کے 70 حج قبول فرما لیے۔ اور یار جب وہ معاف کر دیتا ہے تو ہم کیوں نہیں معاف کرتے؟ بنی اسرائیل میں ایک جوان تھا جس کا نام کفل ہے، اور کفل کسی شریف آدمی کا نام نہیں، بہت بڑا بدماش ہے، اور اس کی بدماشی کیا تھی، وہ غریبوں کی بیٹیوں کو لوٹتا تھا۔ ایک دفعہ اس نے 60 دینار میں کسی مجبور بیٹی کو خریدا، خلوت میں اس کے پاس گیا دیکھا تو وہ رو رہی تھی۔ کفل سمجھتا تھا میرے پہلو میں آنے والی ہر بیٹی بے غیرت ہوتی ہے، لیکن یہاں برستے آنسو دیکھے تو قدم رک گئے، سوال کیا کیوں رو رہی ہو؟ اس نے کہا کفل شوق سے نہیں آئی، غربت لے آئی ہے، مجھے بھوک تیرے تک لے آئی ہے۔ یہاں رک کر کے ایک جملہ عرض کروں گا، جب مالدار لوگ، جب سرمایہ دار لوگ، جب وڈیرے لوگ غریبوں کا حق نہیں نہ دیتے تو پھر غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں۔ یہ ڈائمنڈ منڈیاں، یہ بازار حسن، یہ کوٹھے، یہ کنجریاں اس وقت بنتی ہیں جب ہم ان کا حق نہیں دیتے۔ بڑے فخر سے کہتے بہت بڑے جگیردار ہیں، بہت بڑے زمیندار ہیں، تجوریاں خزانوں سے بھری ہوئی ہیں اور ان کے منہ بھی کھولے ہیں، پیسہ پانی کی طرح بہاتے ہیں، اور معاشرے میں ہم دریا دل مشہور ہیں، لیکن دولت کہاں لٹاتے؟ جہاں نفس کو حظ ملتا ہے۔ میرا تعلق ایک دیہات سے، اور آپ بھی دیہاتی لوگ ہو، ہمارے دیہاتوں میں میلے ٹھیلے کا ماحول ہوتا ہے، کتوں کی لڑائی آئی تو 50,000 وہاں دیا، کرکٹ میچ آیا تو 1,00,000 کا انعام وہاں دیا۔ جہاں نفس کو حظ ملا ہم نے دولت کا منہ وہاں کھولا، جہاں دولت لٹانے سے اللہ راضی ہوتا ہے، اس کی رحمتیں برستی ہیں، وہاں غفلت کی پٹی۔ وہ کیا کسی شاعر نے کہا تھا کہ دیکھا ہے میں نے شہر میں کوڑے کے ڈھیر پر، دو بچے لڑ رہے تھے فقط ایک بیر پر، فصلوں کو کاٹتے کچھ ٹوٹی چوڑیاں، کچھ بک گئی ہیں دوستو گندم کے سیر پر، اور گندم امیر شہر کی ہوتی رہی خراب، بیٹی مگر غریب کی فاقوں سے مر گئی۔ اور محسن نقوی کہتا ہے محسن یہ غریب لوگ بھی تنکوں کا ڈھیر ہوا کرتے ہیں، کبھی پانی میں بہ گئے تو کبھی ملبے میں دب گئے۔ اور اللہ نے آپ کو دولت سے نوازا ہے تو ہجڑوں پہ کیوں لٹاتے ہو؟ کتوں کی لڑائی پہ کیوں لٹاتے ہو؟ ہمارے معاشرے میں پھیلے ہوئے دکھ ہمیں کیوں نہ نظر آئے؟
ہماری دیوار کے متصل، ہمارے متصل دیوار بیوہ کا گھر تھا، اس کے بلکتے سسکتے تڑپتے بچے کیوں نظر نہ آئے جو نانے شبینہ کو ترستے تھے؟ کاش کے مزاج بدلتے اور ان پہ دولت لٹاتے۔ ہمارے گجراوالا دھلا چونک میں ایک بڑا دن دہاڑے آٹے کا تھیلا اٹھاتا ہے، دوڑ لگاتا ہے، دو قدم چلا لوگوں نے پکڑا، خوب مارا، بعد میں سوال کیا بڑے یہ جرت کیوں کی؟ اس نے کہا ایک ہفتہ ہو گئے اس چونک میں آتا ہوں مزدوری کے لیے اور لوگ مجھے بوڑھا سمجھ کے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، روزانہ خالی ڈبہ گھر لے کے جاتا ہوں، بچے سوالیہ نظروں سے پوچھتے ہیں اور میرے پاس ان کے سوالوں کے جواب نہیں ہوتے۔ آج پکا وعدہ کر کے آیا تھا کہ تمہارے لیے روٹی لاؤں گا، لیکن آج بھی مجھے لوگ چھوڑ کے چلے گئے اور میں چوری پہ آمادہ ہوا۔ اچھا یار، وہ مر جاتا نا بوڑھا بھوک کی زندگی تو پھر محلے سے بڑے سخی نکلنے تھے، جی کفن کا انتظام ہماری طرف سے، اور جب وہ پیوند لگے کپڑے پہن کے تیرے سامنے سے گزرتا تھا، تمہیں اس وقت نظر نہ آیا، آج چٹا لباس لے کے آ گیا، پھر اور بھی سخی نکلتے، جی کل دسواں چالیسویں کی روٹی ہماری طرف سے، اللہ ایسی روٹیاں ہمارے منہوں پہ مارے گا۔ اور جب وہ بھوک تھے مر رہے تھے تڑپتے تھے اس کے بچے، اس وقت یہ سخی لوگ کہاں تھے؟ آج لوگوں کو دکھانے کے لیے دیکے بھی چڑھائی، سفید لباس بھی لے آئے۔ جب کوئی مرتا ہے نا تو جو سب سے آخر پہ ہوتا ہے نا جنازے میں، اس کی بھی کوشش ہوتی کہ میں آگے بڑھ کر 40 قدم ساتھ چلوں۔ ایک تو لالچ یہ ہوتا ہے کہ اہل خانہ کو پتہ چل جائے، اور دوسرا یہ بھی ہوتا ہے کہ اس سے کندھا دینے سے صغیرہ گناہ معاف ہوں گے۔ اور پچھلی صفوں سے بھاگ بھاگ کے مردے کو کندھا دیتے ہو اجر لینے کے لیے، دکھانے کے لیے، کاش کے زندوں کو سہارا دینا کا مزاج بناتے۔ اللہ صغیرہ نہیں، اللہ کبیرہ گناہ معاف فرماتا، لیکن یہ سب دکھلاوے کے لیے ہمارے کام ہے۔ زندوں کی قدر کرنا جانو بھائی، اللہ نے آپ کو دولت سے نوازا ہے تو اپنی بستی میں، اپنے محلے میں، اپنی گلی میں وہ لوگ تلاش کرو جو نانے شبینہ کو ترس رہے ہیں، ایسے خوددار لوگ تلاش کرو جو کسی کے آگے ہاتھ پلانا توہین جستجو سمجھتے ہیں۔ اور دکھلاوے والے تو بہت سارے لوگ ہیں، لیکن کچھ لوگ تو ایسے ہو نا یار کہ ایک ہاتھ سے دیں دوسرے ہاتھ کو خبر بھی نہ ہو۔ میں ایک سردار کے گھر میں، میں رحیم یار خان گیا، اس کے گھر میں چائے تھی، وہ مجھے سناتا کہ میرا دسترخوان لگتا وہاں 200 لوگ کھانا کھاتے ہیں، تو وہ مجھے خود بات سناتا کہ ایک دفعہ میرا دوست، میں ویسے چیک کرنے کے لیے گیا تو وہاں میرا دوست بھی بیٹھا ہوا تھا اور اس نے نظریں جھکا لی، اور یہ بات سناتے ہوئے اس کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے کہا کچھ گھر تو ایسے رکھ لو جو یہاں آ کر نہیں بیٹھتے، آج سامنا کیا تو وہ کس قدر رسوا ہوا۔ اور زندوں کی قدر کرنا جانو بھائی، زندوں کو عزت دینا جانو۔ کفل کے پہلو میں وہ تڑپتی بیٹی بازاری نہیں تھی، اللہ، وہ ایک مجبور باپ کی بیٹی تھی۔ اتھرو دیکھے تو کفل نے کہا کیوں روتی ہو؟ اس نے کہا بھوک لے آئی ہے۔ یہ ایک جملہ کفل کی ہدایت کا سبب بنا، دل کے آئینے پہ چوٹ لگی، کفل رونے لگا، ہاتھ جوڑ کے کہتا ہے بہن معاف کر دے، جس عزت سے آئی ہے اسی عزت سے واپس گھر چلی جا، اور میرے لیے دعا کر کے میں بڑا کتا انسان ہوں، اللہ مجھے معاف کر دے۔ وہ بیٹی گھر چلی گئی، ادھر تقدیر کا قلم چل گیا۔ اسی رات کفل کو موت آ گئی۔ صبح ہوئی تو زمانے نے کفل کی دیوار پہ یہ لکھا ہوا پڑا تھا کہ اللہ نے کفل کو معاف کر دیا ہے۔ اور بھائی اس کی عادت ہے معاف کرنے کی، ہم بھی عادت ڈالیں، لیکن ہم شرمندہ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں موقع تو ملے ہم رسوا نہ کر دیں تو نام بدل دینا۔ یہ مسجدوں کا ماحول ہے، آئیے ہم اپنے گھروں کا ماحول دیکھتے ہیں، ہمارے گھروں میں کس قدر تلخیاں ہیں، اور بالخصوص یہ جو ہمارے سسرال کا معاشرہ ہے نا، یہ انتہائی ظالم معاشرہ ہے۔ میں اس بھائی کی بھی توجہ چاہوں گا جس کی آج کل میں شادی ہے۔ ہمارے سسرال کا معاشرہ، میں نے ایک ریسرچ پڑھی ہے کیمبرج یونیورسٹی کی، انہوں نے بتایا کہ 60% بچیاں سسرالی رویوں کی وجہ سے دکھی ہیں۔ بہو سے چینی کا کپ ٹوٹ جائے نا تو ہم کہتے ہیں گھر سے لائی ہوتی تو تجھے قدر ہوتی، یا جو تجھے ماں نے دیے ہیں وہ استعمال کرو، اور اگر گھر میں کسی بات پہ جھگڑا ہو جائے نا تو ہم کہتے ہیں بلاؤ دے پچھلیاں نو، بوڑھے ماں باپ سامنے بیٹھے ہیں اور تڑ تڑ زبان چل رہی ہے، یہ سکھا کے بھیجا ہے؟ اور وہ بوڑھے آخر پہ سر سے اپنی پگڑیاں اتارتے ہیں اور ان کے پاؤں میں رکھ دیتے ہیں، خدا کے لیے معاف کر دو، اور پھر وہ رونت، وہ تکبر بھرا لہجہ، یہ آخری دفعہ ہے، آئندہ ہوا تو اس کو اپنے گھر میں رکھنا۔ اور پھر وہ بیٹی کے آگے بھی ہاتھ جوڑتے ہیں، کمرے میں جا کے کہتے بیٹے سرخ جوڑا پہن کے آئی تھی، سفید پہن کے قبروں میں چلے جانا۔ وہ بیٹی بھی کہتے یہ کیسے ماں باپ ہے، رسوا ہوئے، مجھے انہوں نے مارا پیٹا، یہ مجھے دو وقت کا کھانا نہیں دے سکتے، میں تو گھر کی کبھی رونق تھی، جگر کا ٹکڑا تھا، کیا ہو گیا ماں باپ کو؟ وہ کیوں کہتے ہیں؟ وہ اس لیے کہتے ہیں کہ بیٹے
طلاق یافتہ بیٹی کو ہمارا معاشرہ قبول نہیں کرتا. ہم کہتے ہیں ضرور اس میں کوئی نہ کوئی غلطی ہوگی. اور کبھی اس کمینے سے بھی پوچھا جس نے طلاق دی ہے. ہمارے پاس لوگ مسائل لے کے آتے ہیں, چھوٹی چھوٹی باتوں پہ طلاق دی جا رہی ہے. اور پھر ماں باپ یہ بھی کہتے ہیں بیٹے تیرے پیچھے بھی تیری دو بہنیں بیٹھی ہیں, اگر تو طلاق لے کے آ گئی نا تو ان کا رشتہ کون دیکھنے آئے گا. اور ان بیٹیوں کے لیے بھی بڑی رسوائی ہے صاحب. ایک تو سسرال کے یہ دکے ہیں, اگر کسی بیٹی کا باپ شرابی ہو نا, نشہ کرنے والا ہو, تو ساری زندگی شرابی کی بیٹی کہلاتی ہے. میں ان سے بھی عرض کروں گا خدا کے لیے اپنی بیٹیوں کے حال پہ رحم کرو. اگر شراب کے عادی ہو, نشہ کرتے ہو تو چھوڑ دو, بیٹیاں ہو جائیں تو ویسے ہی حیا پیدا ہو جاتی ہے. ساری زندگی دکھ سہتی رہتی ہیں. کبھی کچھ چوٹ دے نا سسرال والے تو ماں باپ پوچھ رہے کیا ہوا, وہ کہتے سیڑھیوں سے گڑی, دکھ سہتے سہتے قبروں میں چلی جاتی ہے. اور یار اگر اس کے ہاں اولاد نہ ہو تو ہم اسے بھی نہیں جینے دیتے. اور بیٹے کو کہتا اس کو طلاق دو, فارغ کرو ابھی اس کو. اور تقدیر سے کیوں الجھتی ہو بھائی, وہ مالک ہے دینے والا, اس میں اس کا کیا قصور ہے. اگر اس کے ہاں صرف بیٹیاں ہونا تو ہم پھر بھی قبول نہیں کرتے. میرے اللہ نے, میں نے اللہ سے مانگ کے بیٹی لی تھی, اور میرے ساتھ والے کمرے سے رونے کی آواز آئی تو میں نے ماں جی سے کہا دیکھیں خیریت تو ہے, ماں چل بسی یا بچے کو کچھ ہوا. تو انہوں نے واپس آگے بتایا کہ چوتھی بیٹی ہوئی ہے. وہ بیٹیاں تو رحمت ہیں بھائی, بیٹیاں تو باپ کے جنازے کی رونق ہیں. اور ہم نے ان کے ساتھ ظلم کیے, سارا دن ہماری خدمت کرتی ہیں یار, ناشتہ بنایا, برتن دھوئے, گھر کی صفائی ستھرائی کی, دو لمحوں کے لیے چارپائی پہ آ گئی تو ہمیں وہ بھی گوارا نہیں. فون اٹھایا جاتا الے تک ستی ہے, اور وہ بھی گالیاں دینا شروع کر دیتے. وہ سونا جرم ہے یار, اپنی بیٹی سے غلطی ہو تو بچی ہے, اور بہو سے غلطی ہو تو آسمان پہ اٹھا لی جاتی ہے. میرا کہنا ہے جب تک میاں بیوی اور تیسرا اللہ ہوتا ہے گھر نہیں برباد ہوتے. ہماری زندگی میں جب کوئی چوتھا بندہ آتا ہے تو گھر برباد ہوتے. مجھے ایک دوست کہتا کہ میرا فیصلہ میری بڑی ہمشیرہ کریں گی, میرے بہنوں ہی کریں گے. میں نے کہا بہنیں ماں کی جگہ پہ ہوتی ہیں, بہنوں ہی عزت کی جگہ پہ ہیں. لیکن آپ سے سوال ہے کہ آپ کے منہ میں دودھ کے دانت ہیں یا ابھی تک فیڈر پیتے ہیں یار؟ آپ کے پاس فیصلہ کرنے کی بھی طاقت نہیں. اور میرا اس بات میں بھی اختلاف ہے جو اپنی بیوی سے کہہ دیا کہ خرچہ تو نے ماں سے لینا ہے, شادی تیرے ساتھ ہوئی ہے, اس کے نانو نفقے کا خرچہ تیرے کندھوں پہ ہے, وہاں جھجک ہے تجھ سے جھجک نہیں ہے. عجیب فلسفے, عجیب ہماری منطق ہے, عجیب گھر بنائے ہیں ہم نے. عزت دینا یار سیکھو, عزت دینا سیکھو گے تو عزت ملے گی. اپنے کمرے کی آواز جوانوں باہر نہ نکالا کرو, کسی بات پہ اختلاف ہو جائے تو افہام و تفہیم سے مسئلے کو حل کیا کرو. کیوں ہم دو خاندانوں کو سامنے لا کے کھڑا کر دیتے ہیں, اور دونوں طرف سے جب وہ جنگ اور کا ماحول بنتا ہے تو دو گھر برباد ہوتے ہیں. اور مجھے آج تک وہ خاتون بڑھیا نہیں بھولی. میں ایک گھر میں فیصلے کے لیے گیا تو انہوں نے, میں نے سنی بات تو کوئی اتنی بڑی بات نہیں, میں نے کہا جانے دیجئے کرے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. اس بڑھیا نے پاؤں سے جوتا اتارا, اس کے بھائی کے منہ پہ پھینکا, اور آواز کیا آئی کہ جتی پوری آئی نہ آئی تو لا کے سٹ چھڑی. کوئی مرد بات کرتا تو وہ بھی جہالت ہی ہے نا, لیکن دکھ اس بات کا ہوا کہ ایک عورت کے بارے میں کہہ رہی ہے. اس کے گھر میں بھی تو بیٹیاں ہیں, یہ بھی تو کسی کی بیوی ہے. اور میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ازواج سے محبت دیکھی کیسی ہے. سیدہ خدیجہ فرماتی ہے سیدہ فاطمہ سے کہ جاؤ اپنے والد گرامی سے عرض کرو کہ وہی کے وقت جو چادر ان کے کندھوں پہ ہوتی تھی وہ مجھے عطا فرما دے. سیدہ فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حاضر ہوئی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کرتی, حضور امی چادر مانگ رہے ہیں. فرمایا جاؤ اپنی امی سے پوچھو وہ چادر کرنی کیا ہے. اور آپ بھی پیچھے پیچھے آ گئے. سیدہ سے فرمایا خدیجہ چادر کیا کرنی ہے؟ عرض کی حضور اس کو بطور برکت اپنے ساتھ کفن کے لیے لے جانا چاہتی ہوں. حضور آپ دیدہ ہوئے, فرمایا آپ نے چادر مانگی ہے, اگر میں محمد کے جسم کی جلد بھی مانگتی تو میں محمد تمہیں وہ بھی اتار کے دے دیتا. سیدہ عائشہ پانی نوش فرما رہی ہیں, حضور فرما دے اس میں کچھ بچا لینا, بچایا گیا. فرمایا کہاں لب رکھ کے پانی پیا؟ عرض کی حضور یہاں ہونٹ رکھے. تو میرے نبی وہیں ہونٹ رکھ کے پانی پیتے ہیں. حضور تو بیوی کو عزت دے رہے ہیں اور ہم پاؤں کا جوتا کہہ رہے ہیں.
یار جنہیں گھر میں لاتے وہ مالکن ہوتی ہے گھر کی. جس طرح بیٹیاں اپنی کسی کے گھر میں گئی ہیں نا, اگر کسی کی بیٹی آئی ہے تو اسے بھی اپنی بیٹی سمجھو. تھوڑی سی سپیس رکھو یار, معاف کرنے کے جذبے رکھو. اور میں بہو سے بھی کہوں گا کہ آپ بھی پیچھے ماں باپ چھوڑ کے آئی ہو اور آگے جس گھر میں آ رہی ہو وہاں بھی ماں باپ ہیں, ان کی توقیر بھی اس پر فرض ہے, لازم ہے. تو فرمایا کسی کو شرمندہ. آخری بات گفتگو سمیٹ لیتا ہوں, اس بات سے ہم بہت کچھ سیکھ سکتے ہیں. میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتدا میں صحابہ نماز کے لیے کھڑے ہیں, جماعت کا ٹائم ہے, ایک صحابی کی ہوا خارج ہو گئی. اچھا اب وہ اٹھ کے وضو خانے جانے لگے وضو بنانے کے لیے, ظاہر ہے صف سے باہر نکلتے تو صبح کی محسوس کرتے, شرمندہ ہوتے. ابھی وہ اٹھنے ہی لگے تھے کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ عرض کرتے ہیں, آقا اگر اجازت ہو تو ہم سب جا کے وضو بنائیں. اب کیا خبر کہ کس کی ہوا خارج ہوئی, شرمندہ ہی نہیں ہونے دیا. تو شرمندہ کرنا بھی دوستو اخلاق سے گری ہوئی بات ہے. اللہ سے دعا ہے اللہ ہمیں اچھے اخلاق عطا فرمائے, اور اللہ تعالیٰ یہ خوشیوں بھرے لمحات آنے والا کل دو خاندانوں کے لیے باہمی باعث یمن و برکت بنائے, سب کو عزت والی زندگی عطا فرمائے. علماء تشریف لائے, سرپرستی فرمائی, اللہ ان کا آنا تشریف لانا قبول فرمائے. وآخر دعوانا.